ناظرین، آپ کے پسندیدہ پروگرام سچ کا سفر ہے کہ میزبان مسٹر جروم اور سہیل ایک بار پھر حاضر خدمت ہیں، آپ کو سلام عرض کرتے ہیں. جو پچھلے پروگرام میں نشست تھی حضرت پطرس کے حوالے سے تھی، اور ہم نے جب اختتام کر رہے تھے اپنی پچھلی قسط کا، تو ہم بتانا چاہ رہے تھے کہ ابھی بہت کچھ باقی ہے جو حضرت پطرس کے بارے میں ہم سیکھ سکتے ہیں، ان کے ذریعے سے ابتدائی مسیحت کے بارے میں سیکھ سکتے ہیں. سلسلہ وہیں سے شروع کرنا چاہ رہے ہیں. تو سب سے پہلے ہمیں جو ان کے بارے میں انفارمیشن ملی کلام مقدس میں سے، انٹرنل ایویڈنس تھا، وہ بیتسدہ کے رہنے والے تھے، کفرنام میں آئے شادی کے بعد اور پھر وہیں رہے، اور جناب مسیح نے ان کو ان کی تمام کمزوریوں کے باوجود چن لیا. پھر ہم نے اسے حقیقت کو سمجھا کہ خدا وہ مصور ہے جو کمزور ہستیوں کو چھنتا ہے اور ان کو شاہکار بنا دیتا ہے اپنی قدرت سے، اپنی طاقت سے، اپنے کلام کے وسیلے سے. اور خدا تعالیٰ یہ چاہتے ہیں، خدا یسوع مسیح کے پیغام میں، انجیل میں جو درج ہے، اور حضرت پطرس یا دوسرے رسولوں کی جو حالات زندگی ہیں، کہ خدا چاہتا ہے کہ ہم ان کی طرف رجوع لے کر آئیں ان کے کلام کے ذریعے سے. اور یہ شاگردوں کی زندگیوں سے نظر آتا ہے، اور اس میں حضرت پطرس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اور آگے دوسرے رسولوں کے اوپر بھی بات ہوگی. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو متی 28 باب اس کی 19 آیت ہے، اس میں یہ ہے کہ تمام مسیحوں کو یہ دعوت دی جا رہی ہے. اور سوال جو اس پروگرام میں اس کی امپورٹنس ہے، وہ یہ ہے کہ کیا ہم سب اس کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم اس پیغام پہ رجوع لائے ہیں یا لا رہے ہیں یا لا سکتے ہیں؟ اس حوالے سے بات چیت ہے. اور پطرس رسول کے بارے میں، جب جناب پطرس رسول کے بارے میں جب ہم بات کرتے ہیں، تو ہمیں نظر آتا ہے کہ ایسی کمزور شخصیت جو 3 مرتبہ انکار کر دیتی، بہت جلد باز نظر آتے ہیں، کمزور ایمان کا مظاہرہ کرتے ہیں، تیش میں آ جاتے ہیں. جناب مسیح کچھ اور کہہ رہے ہوتے ہیں، وہ کچھ اور سمجھ رہے ہوتے ہیں اور کچھ اور کہہ رہے ہوتے ہیں. تو لیکن اس کے باوجود حضرت جناب مسیح جب بات کرتے ہیں، تو وہ انسسٹ کرتے ہیں کہ حضرت پطرس جو ہیں وہ کلیسیا کو سنبھال سکتے ہیں، ان میں کوالٹی ہے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں رسولوں کے اعمال میں، کہ جب رسولوں کے اعمال، اس کا 2 باب ہے اور اس کی 23 سے 24 آیات، رسولوں کے اعمال اس کے 2 باب اس کی 23 سے 24 آیات میں جب حضرت پطرس کا مقابلہ انجیل کے حضرت پطرس سے کرتے ہیں، تو فرق نظر آتا ہے. وہاں ان کو شماؤن کہا جاتا ہے انجیل میں، فرسٹ آف آل، اور پھر اس کے بعد پطرس. اور تبدیلی کیا ہے؟ شماؤن کی صورت میں آپ کو نظر آتا ہے کہ بہت کمزور ہیں، ایمان سے ہٹ جاتے ہیں، تیش میں آ جاتے ہیں، جناب مسیح کی بات نہیں سنتے ہیں، اس کے جواب میں ان کا رد عمل فرق ہوتا ہے. لیکن جب وہ پطرس بن جاتے ہیں رسولوں کے اعمال میں، تو یکدم آپ کو تبدیلی نظر آتی ہے. اسی یروشلم میں جہاں وہ چھپتے پھرتے ہیں، رسولوں کے اعمال اس کے 2 باب میں آپ کو نظر آتے ہیں کہ اسی یروشلم میں جہاں سب واقعات ہوئے ہیں، جہاں وہ کھڑے ہو کر جب وہ خطاب کرتے ہیں، تو 3,000 لوگوں کو، یہودیوں کو، اسرائیلیوں کو مسیح بنا دیتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے. سوال کا آغاز کرتے ہیں. انجیل مقدس میں سے ہمیں یہ تاثر ملتا ہے کہ جناب مسیح اکثر کفرنام میں جایا کرتے تھے. تو کیا اس کے علاوہ بھی ایسے ایویڈنس موجود ہیں انجیل مقدس میں سے ہی، انٹرنل ایویڈنس کی جو بات ہو رہی ہے، جہاں سے اس بات کی تصدیق ہو سکے کہ وہ جناب پطرس کے ساتھ ان کے تعلقات مراسم وہیں پر قائم ہوئے؟ آپ اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں؟ سہیل، جہاں تک ان کا وہاں پر کفرنہوم میں ہونا، مطلب وہ ہے کہ حضرت پطرس، جیسے آپ نے پہلے بھی بتایا کہ بیتسدہ سے وہاں شفٹ ہو گئے شادی کے بعد، اپنی بیوی کے آبائی خطے میں وہاں پر وہ شفٹ ہو گئے، اور مسیح کے واقعی ان کے ساتھ بہت قریبی تعلقات تھے. قریبی تعلقات سے مراد میری یہ ہے کہ وہ اکثر ان کے گھر پر وزٹ کیا کرتے تھے، اور جب بھی وہ کفرنہوم میں ہوا کرتے تھے، وہ وہاں ضرور جایا کرتے تھے، اور وہ وہیں ساری ایکٹیویٹیز ہوا کرتی تھیں. اس کی ایویڈنس ہمیں بائبل سے ملتی ہے. تو اگر ہم متی 8 باب جو ہے، اور اس کے بعد اس کے 17 باب اور 25 اور 24 اور 25 دونوں کا مطالعہ کریں، تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ وہ وہاں پر اکثر جایا کرتے تھے. آپ بھی پڑھیں، میں اسے دیکھتا ہوں. آپ متی 8 باب نکال رہے ہیں؟ ہاں جی، آپ نکال لیجیے پہلے، وہ آپ 8 باب نکالیں اور وہ مطلب پڑھ کے بتائیں. صحیح، 8 باب ہے، اس کی 14 آیت ہے. اور یسوع نے پطرس کے گھر میں آ کر اس کی ساس کو تپ میں پڑی دیکھا، اس نے اس کا ہاتھ چھوا اور تپ اس پر سے اتر گئی، اور وہ کھڑی ہوئی اور اس کی خدمت کرنے لگی. جب شام ہوئی تو اس کے پاس بہت سے لوگ لائے جن میں بدروہی تھیں. اس نے روحوں کو زبان ہی سے کہہ کر نکال دیا، اور سب بیماروں کو اچھا کر دیا، تاکہ جو یسعیاہ نبی کی معرفت کہا گیا تھا پورا ہوا. جی، تو آپ دیکھیے کہ اس وقت جو ہے وہ، اس سے پہلے جو واقعہ ہے وہ کہ وہ سینیگاگ سے آئے ہیں. سینیگاگ سے آنے کے بعد ان کی جو باقی ایکٹیویٹی کی جگہ ہے، وہ حضرت پطرس کا گھر ہے. اب دیکھیے، شام تک وہ وہیں پر ہیں، اور شام کو
लोग आ रहे हैं जो आसिफ ज़दाओं को लेकर और बीमारों को लेकर आ रहे हैं और उन्हें अच्छा कर रहे हैं, और यही हालत हमें मतलब वहाँ मिलती है। 18 बाब आप जो देखिए, चुने से भी पढ़ लेते हैं, 17 बाब 24 और 25 आयत, मत्ती 17 बाब उसके 24 से 25 आयत पढ़ना। और जब कफरनहूम में आए तो नीम मिसकाल लेने वालों ने पतरस के पास आकर कहा, क्या तुम्हारा उस्ताद नीम मिसकाल नहीं देता? उसने कहा, देता है। और जब वो घर में आया तो यीशु ने उसके बोलने से पहले कहा, है शमाउन तू क्या समझता है दुनिया के? खाली यहीं रुक ठीक जाइए है ठीक, माजिद के साथ, ये कि जब वो कफरनहूम में आए तो दो धिरम लेने वालों ने पतरस के पास आकर उससे कहा, क्या तुम्हारा उस्ताद दो धिरम देता है? उसने कहा, देता है। अब देखिए कि हजरत पतरस जो हैं यहाँ पर अकेले हैं, मसीह के साथ नहीं हैं। अब बात सुनने की ये है कि मसीह हैं कहाँ, क्योंकि आगे चल के ये कहे, और जब वो घर आया तो यीशु ने पहले ही उससे कह दिया। यानी जब वो घर आया तो मती ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मसीह उस वक्त घर में मौजूद थे, हजरत पतरस जो हैं वो उस वक्त बाहर थे, और जब दो धर्म लेने वालों ने उनसे कहा कि भाई तुम्हारा उस्ताद धर्म देता है, तो उस वक्त मसीह तो साथ नहीं थे, वरना ज़ाहिर है कि मसीह उसे उसी वक्त टोकते कि भाई तुम ये क्या कह रहे हो। क्योंकि आगे की इबारत जो मसीह ने जब वो घर आ गए, तो यहाँ लिखा है कि जब वो घर आए तो मसीह ने उनसे पहले ही कह दिया। आप इल्मुल गैब हैं और आप जानते हैं कि क्या हो रहा है, आपकी नज़र कहीं भी हो सकती है, कहीं पर भी आप देख सकते हैं। तो आपने देखा उस जगह के पतरस ने क्या बात की है। यार आप नाज़रीन, सीधे लफ्ज़ों में, आसान लफ्ज़ों में ये कि हज़रत पतरस के घर में जनाब मसीह आया जाया करते थे, उनके करते घर थे और वाले मौजूद थे वाकिफ उस वक्त थे। भी जी जी जहाँ बिल्कुल, का ये वाक्य उनकी है। सास का और जिक्र आया जैसे ही वो उनके पहुँचे जिक्र वहाँ के तो बाद। उनसे पूछा कि भाई तुम्हारा क्या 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 है, ठीक है, ठीक इसमें है छोटा सा इजाफा करना चाह रहा हूँ आपकी इजाज़त से। और ये छोटी सी रिसर्च की थी कफरनहूम में हज़रत पतरस के घर के हवाले से, और इसमें जो रिसर्च में हमें पता चला, मुल्क इसराइल की सरजमीन पर कफरनहूम के शहर में 5वीं सदी ईस्वी का एक हश्त पहलू चर्च दरियाफ्त हुआ, 8 कोने जिसके बने हुए थे और उसके आसार अभी तक मौजूद हैं। और 1968 में जब माहरीन आसार कदीमा ने इसके नीचे खुदाई की, इसके बारे में और जानना चाहा, तो उनके नीचे भी एक इबादत खाना उनको मिला जो 1वीं सदी ईस्वी के वस्त में दरमियानी दौर का है, और यानी वहाँ मसीह के आसमान पर जाने से बहुत करीब। बहुत क्योंकि आप बल्कि 34 सन 34 में जब आप आसमान पर चले जाते हैं, तो अगर वस्त आप कह रहे हैं तो तकरीबन जो है ये 15 और 10 साल के फर्क से फ़र्क है से इसी बिल्कुल कदर। जी, और वहाँ इबादत खाना मिला, और उसके बारे में क्लीसिया उसमें जो क्लीसिया के ईमान के लिए जो खूबसूरत बात है वो ये, जो साइंसी अलूम के ज़रिए से मिलता है, आसार कदीमा भी उसी में आता है, कि वहाँ पर इब्रानी और कदीम इरामी ज़ुबान में जनाब मसीह का नाम दर्ज है, जिसमें उनसे दुआ की गई है, उनसे हिफाजत के लिए कहा गया है। और ये प्लस्तर हुई हुई दीवारें थीं, और इसमें अल्फाज कुछ इस तरह थे, खुदावंद यीशु हमारी मदद कर और यीशु हम पर रहम फरमा। यानी खुदावंद का लफ्ज़ आका का खुदा के मुतरादिफ जो यूनानी में इस्तेमाल होता है वो भी उनके लिए इस्तेमाल हुआ। जो हम सब आगे चलते हैं, और एक और सवाल हमें नज़र आता है जनाब पतरस की ज़ात के हवाले से, और वो ये कि मती 14 बाब उसकी 25वीं आयत जब हम पढ़ते हैं तो उनका ईमान काफ़ी कमज़ोर नज़र आता है। हालांकि अब जैसे आपने पीछे बयान किया कि जनाब मसीह का उनके घर में आना जाना बहुत था और उनके घर वाले उन्हें जानते थे, उनके घर पे ही मौजज़े भी हुए, बहुत से मौजज़ात हुए, उसके बावजूद उनके ईमान में इतनी कमी क्यों? और इसमें जो वाक़या नज़र आता है वो ये है कि जनाब हज़रत पतरस जो हैं वो जनाब मसीह की तरफ़ देखते हुए पानी पे चलना शुरू कर देते हैं। एक तरफ तो नज़र आता है कि उनका ईमान बहुत स्ट्रांग है और वो चलना शुरू कर देते हैं, लेकिन फ़ौरन ही उनकी हालत ऐसी होती है कि वो डूबने वाले होते हैं। पढ़ लेते हैं हाँ आपके सामने बिल्कुल सर। नाज़रीन, ये हज़रत मती की मार्फ़त अंजील है, उसका 14 बाब है, उसकी 25वीं आयत है। और वो रात के चौथे पहर झील पर चलता हुआ उनके पास आया, शागिर्द उसे झील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे कि भूत है, और डर कर चिल्ला उठे। यीशु ने फौरन उनसे कहा, खातिर जमा रखो, मैं हूँ, डरो मत। पतरस ने जवाब में कहा, अय खुदावंद अगर तू है तो मुझे हुक्म दे कि पानी पर चल कर तेरे पास आऊँ। उसने कहा, आ। पतरस कश्ती से उतर कर यीशु के पास जाने के लिए पानी पर चलने लगा, मगर जब हवा देखी तो डर गया और जब डूबने लगा तो चिल्ला कर कहा, अय खुदा मुझे बचा। जी जुर्म साहब, इस पर लोग अक्सर ये कहते हैं कि हज़रत पतरस का ईमान जो है वो डगमगा गया या कमज़ोर ईमान था। मैं समझता हूँ ईमान उनका इतना था जितना नहीं होना चाहिए, ठीक है? आप थोड़ी वजाहत करें। हाँ, मैं वजाहत इस तरह से कर रहा हूँ कि कभी कभी हम अपने ईमान को ओवर एस्टिमेट कर जाते हैं। हज़रत पतरस से बुनियादी तौर पर वीकनेस ही उनके अंदर ये थी कि जितना ईमान होना चाहिए था उससे ज़्यादा था। यानी ईमान कितना होना चाहिए कि आपको अपना मुकाम पता होना चाहिए,
دیکھیں صاحب, اگر کوئی شخص یہ ارادہ کر لے, میں نے ایک صاحب کے بارے میں سنا ہے کہ انہوں نے پانی پہ چلنے کی کوشش کی اور وہ ڈوبتے ڈوبتے بچے ہیں. اچھا, تو کہنے جب حضرت پطرس پانی پر چل سکتے ہیں تو میں کیوں نہیں چل سکتا ہوں؟ تو اسے کسی نے پوچھا, بھائی تمہیں کہا کسی نے پانی پہ چلنے کے لیے؟ حضرت پطرس کو تو کہا, تمہیں کہا کسی نے پانی پہ چلنے کے لیے, پھر تم کیوں چلنے لگے پانی پر؟ کہنے اگر پطرس چل سکتا تو میرا بھی تو ایمان ہے. بھائی صرف ایمان کافی نہیں ہے. اب دیکھیں کہ یہاں ہو کیا رہا ہے, حضرت پطرس نے مسیح سے کہا کہ میں پانی پر چل کر آنا چاہتا ہوں, انہوں نے کہا آپ آ جائیے. حضرت نے چلنا شروع کر دیا اور وہ پانی پر چل رہے تھے, مگر کب تک چلتے رہے؟ جب تک ان کی نظر مسیح پر رہی. تو صرف ایمان کافی نہیں ہے, خدا کے ساتھ وہ کنیکشن کی بھی ضرورت ہے, اور ایمان کس پر ہے یہ بھی دیکھنا ہے. دونوں چیزیں امپورٹنٹ ہیں. اپنے ایمان کو پرکھ سکتے ہیں. ہاں بالکل. آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں نے ایمان رکھ لیا اور یہ کافی ہے. کیا آپ کا خدا کے ساتھ ایسا کنیکشن بھی ہے کہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں کافی ہوں؟ ایک سوال جو یہاں پر اعتراض کے طور پہ کیا جا سکتا تھا وہ یہ کہ حضرت پطرس مچھیرے تھے, تو ان کو ڈوبنے سے ڈر کیسا ہوں؟ بہت خوبصورت. ٹھیک ہے, کیونکہ اگر طوفان آ جائے, مگر آپ دیکھیے کہ کبھی کبھی طوفان ایسا بھی آتا ہے, اور جس جگہ کی ہم بات کر رہے ہیں, جس جھیل کی بات ہو رہی ہے, وہاں جب لہریں آتی ہیں, کچھ عجیب معاملہ ہے وہاں کا, اور جب چٹانوں کے ساتھ ٹکراتی ہیں آ کر جو اس کے قریب ہیں, تو بچنے کے چانسز بڑے کم ہو جاتے ہیں. تو جب آپ دیکھیں گے اس کو, آپ کا اندازہ ہوگا کہ واقعی اگر یہاں طوفانی لہریں اٹھ جائیں تو بچنا مشکل ہے. تو حضرت پطرس ایسے ہی نہیں ڈر رہے تھے, ان کو اندازہ تھا کہ یہ وہ پانی ہے جو مچھیرے کو بھی لے کر ڈوب سکتا ہے, یعنی اتنی زیادہ اس کے اندر لہریں سخت آتی ہیں. تو کہنے کا مطلب صرف یہ ہے کہ یہاں ہمیں نصیحت بھی مل رہی ہے. ایک بات کی نصیحت یہ مل رہی ہے کہ ایمان ہونا اچھی بات ہے. ناظرین آپ کے لیے بھی ہے یہ کہ دو تین چیزیں ہونا وہ ضروری یہ ہیں کہ ایک تو ایمان کس پر ہے, اور ایک تو یہ کہ کوئی بھی ایمان رکھنے سے پہلے آپ دیکھ لیں خدا کے ساتھ آپ کا ایسا کنیکشن بھی ہے کہ نہیں ہے. صرف ایمان نہیں ہوں کافی, یہ دونوں چیزیں ہونی چاہیے. میں ایک چیز اور جو غور طلب بات ہے آپ کی گفتگو سے, جو ایک نتیجہ اخذ کرنا چاہ رہا ہوں حضرت کے ساتھ, اور پتہ نہیں آپ اسے ایگری ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے, لیکن ایک خوبصورت بات جو نظر آ رہی ہے کہ اگر آپ کو پانی پہ چلنے کا شوق ہے تو پہلے یہ دیکھ لیجیے کہ جناب مسیح قدم اٹھا چکے ہیں یا نہیں. کیا جناب مسیح اس پانی پہ چل رہے ہیں یا نہیں؟ اگر وہ چل رہے ہیں تو ٹھیک ہے, کیونکہ اصول جو انجیل کا ہے وہ یہ ہے کہ صلیب اٹھا کر میرے پیچھے چلو. وہ ہمیشہ ہر کام میں پہل کرتے ہیں. اگر آپ کی زندگی میں مسیح نہیں ہیں تو پھر یہ کام مت کیجیے, اگر وہ ہیں تو دیکھ لیجیے, کیونکہ وہ ہر کسی کو نہیں کہتے. اور نہ انہوں نے یہ شرط رکھی تھی, وہ خود جا رہے تھے ان کے پاس, انہوں نے کسی سے یہ شرط نہیں رکھی تھی کہ وہ چل کر ان کے پاس آئیں, وہ خود آ جاتے. پتہ اس کو بھی بتانا یہ بہت ضروری تھا کہ تم میرے بغیر کچھ نہیں ہو. بار بار یہ چیزیں ہو رہی ہیں, اور بار بار یہی بتایا جا رہا ہے حضرت پطرس کو کہ اب تمہارے لیے یہ ٹیسٹ آیا, اب اپنے آپ کو دیکھ لو کہ کس مقام پر کھڑے ہو. یہ کرائسٹ کے لیے نہیں ہے, اپنی نالج بڑھانے کے لیے نہیں ہے, بلکہ حضرت پطرس کے لیے کہ بھائی جس جو تم میں چیزیں ہیں وہ تو برابر ہیں, جو چیزیں مجھے ریکوائرڈ ہیں وہ برابر ہیں, مگر جہاں ویکنس ہے اس کو تمہیں خود اسیس کرنا ہے کہ تم کس مقام پر کھڑے ہو. تمہارا ایمان اتنا زیادہ ہے جتنا نہیں ہونا چاہیے. جرم صاحب بہت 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 زبردست, لیکن ابھی کچھ سوال باقی ہیں, کافی مشکل سوال آئے. اچھا بھی لگا کہ لوگ سوچنا شروع ہو چکے ہیں, جو ہمارا مقصد تھا ہمارے پروگرام کا. ایک کمپیریزن پیش کیا کسی نے کہ حضرت متی کی انجیل کے حوالے سے, اس کا 16 باب ہے, جب اس میں پڑھتے ہیں تو حضرت پطرس کا مقام بہت اونچا نظر آتا, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جب اس کو کمپیئر کرتے ہیں 23 آیت سے, تو وہاں پر جناب مسیح جو ہیں حضرت پطرس کو ڈانٹتے بھی, ایک لفظ استعمال ہوا ہے شیطان دور ہو, کوٹ کرتے ہیں لوگ. تو ایسا کیوں کر ممکن ہوا کہ مطلب ایک ہی حوالہ جات میں ان کا مقام اوپر بھی نظر آتا ہے, بہت سی تفاسیر بھی موجود ہیں اس کے حوالے سے اور بولتے ہیں, لیکن اس کے باوجود دوسری آیت میں آگے چل کر ان کو ڈانٹ دیا جاتا ہے, تو یہ کس طرح سے ممکن ہے؟ پلیز. اصل جہاں مطلب لفظ شیطان کا لفظ استعمال ہوئے, تو شیطان مختلف معنوں میں لفظ استعمال ہوتا ہے. اس کے ہمیشہ معنی وہ نہیں ہوتے کہ اس شیطان کی بات ہو رہی ہے کہ اس میں کوئی بدرو گھس گئی ہے, اب مسیح سے ڈانٹ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تمہیں بدرو گھس گئی ہے, شیطان دور ہو. یہ نہیں, بلکہ یہ کہ بار بار حضرت پطرس کو یہی بتایا جا رہا تھا کہ تم اپنے کانسیپٹس کو کلیئر کرو. ہمیں روحانی باتوں کو جسمانی باتوں پر ترجیح دینی ہے, آسمانی باتوں کو زمینی باتوں پر ترجیح دینی ہے, اس لیے تم یہ دیکھو. اور مسیح نے جب ان سے یہ کہا کہ اے شیطان دور ہو, تو ان کا مقصد یہ تھا, شیطان کے جو لغوی معنی ہوتے ہیں, اپوز کرنے والا,
رکاوٹ مخالفت کرنے والا, تو تم مخالفت کر رہے ہو, الزام لگانے والا, ہاں بالکل مخالفت کر رہے ہو, مخالفت کر رہے ہو اس چیز کی جو باپ نے میرے لیے رکھی ہے, تم میرے مشن کی مخالفت کر رہے ہو, یہ نہیں چلے گا. ٹھیک ہے, تو کہا کہ یہ نہیں تھا کہ ان کو رد کر رہے تھے, بال بعد میں بھی ان کی اتنی مطلب جو ہے وہ اتنی محبت سے پیش آ رہے ہیں ان کے ساتھ, اور ان سے بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ پتھر ہے, تم پتھر ہو اور تم چٹان ہو, میں اس پر اپنی کلیسیا قائم کروں گا, یہ ساری باتیں ہیں اپنی جگہ, مگر وہ ویکنیس ہے اس کو ساتھ ساتھ ایک اچھے استاد کا اسٹریٹجی میں اب مشن کی طرف آ رہا ہے کہ جس مشن پہ ان پہ بھیج ان کو انہیں بھیجنے انہیں بھیجا جانا ہے, جس کے لیے ان کی تیاری ہو رہی ہے, اس مشن پہ جناب مسیح کو پہلے قدم رکھنا ہے, پہلے سے بھی انہیں اٹھانی ہے. اور یہ ہمارے ناظرین کے لیے بھی مطلب یہ ایک لیسن ہے کہ صرف اپنی طاقت کو ہی نہیں دیکھنا, اپنی کمزوریوں کو بھی اسیس کر کے چلنا ہے کہ صاحب مجھ میں یہ کمزوری ہے, مجھے اس طرح سے اوائڈ کرنی ہے, یہ تاکہ خدا کے مشن میں کوئی رکاوٹ نہ پیدا ہو. بالکل جرم صاحب, ایک اور سوال جو بہت خوبصورت سوال ہے, اور وہ یہ ہے کہ جب ہم یوحنا کی انجیل اس کا 13 باب اس کی دوسری آیت سے پڑھتے ہیں اور آگے چلتے ہیں, تو ہمیں ایسے حضرت پطرس سے ملاقات ہوتی ہے ہماری, جو اپنے روحانی تقاضوں کے بجائے اپنے جسمانی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, ان میں بہت زیادہ ایک تغیر پایا جاتا ہے ان کی شخصیت کے اندر, بہت جلدی بدل جاتے ہیں. ایسا کیوں کر رہا ہے؟ لوگ اعتراض یا سمجھنا چاہتے ہیں کہ ایسا کیوں کر رہا ہے. اس واقعے میں کیا ہے جہاں پاؤں دھونے کی مثال اگر آپ چاہے تو پڑھ بھی لیتے ہیں. بالکل بالکل پڑھنا چاہیے. ناظرین, یہ انجیل حضرت یوحنا کی معرفت ہم تک پہنچی ہے, اس کا 13 باب ہے, اس کی دوسری آیت سے میں پڑھ رہا ہوں. اور جب ابلیس شماؤن کے بیٹے یہودا اسکریوتی کے دل میں ڈال چکا تھا کہ اسے پکڑوائے, تو شام کا کھانا کھاتے وقت یسوع نے یہ جان کر کہ باپ نے سب چیزیں میرے ہاتھ میں کر دی ہیں اور میں خدا کے پاس سے آیا اور خدا ہی کے پاس جاتا ہوں, دسترخوان سے اٹھ کر کپڑے اتارے اور رومال لے کر اپنی کمر میں باندھا. اس کے بعد برتن میں پانی ڈال کر شاگردوں کے پاؤں دھونے اور جو رومال کمرے میں باندھا تھا اس سے پوچھنے شروع کیے. پھر وہ شماؤن پطرس تک پہنچا, اس نے اسے کہا, اے خداوند, کیا تو میرے پاؤں دھوتا ہے؟ یسوع نے جواب میں اسے کہا, جو میں کرتا ہوں تو اب نہیں جانتا مگر بعد میں سمجھے گا. پطرس نے اس سے کہا, تو میرے پاؤں اب تک کبھی دھونے نہ پائے گا. یسوع نے اسے جواب دیا کہ اگر میں تجھے نہ دھوؤں تو میرے ساتھ شریک نہیں. شماؤن پطرس نے اس سے کہا, اے خداوند, صرف میرے پاؤں ہی نہیں بلکہ ہاتھ اور سر بھی دھو دے. یسوع نے اس سے کہا, جو نہا چکا ہے اس کو پاؤں کے سوا اور کچھ دھونے کی حاجت نہیں, بلکہ سراسر پاک ہے اور تم پاک ہو, لیکن سب کے سب نہیں. چونکہ وہ اپنے پکڑوانے والے کو جانتا تھا اس لیے اس نے کہا, تم سب پاک نہیں. جی دیکھیں, یہاں سے جو حضرت پطرس کی ماڈیسٹی ظاہر ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, ان کی نظر میں مسیح کا مقام اتنا اونچا ہے کیونکہ یہ کام استادوں کا نہیں ہے, خادموں کا ہے. کہ یہ تم کیا کر رہے ہو, میرے پاؤں دھو گے, یہ میں برداشت نہیں کر سکتا. یعنی یہ جو بنیادی سوچ ہے کہ ہاں جی بالکل وہ زمینی سوچ ہے. اور یعنی جو لوگ حضرت پطرس کے بارے میں یہ الزام لگا رہے ہیں ان کی ذات کے اوپر, بالکل نہیں, وہ بالکل نہیں, ہی از ویری ماڈیسٹ. ٹھیک ہے ٹھیک, مگر مسیح ان کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ عزت بھی جس مقام پر میں نہیں کہوں کہ وہ دینے والی بات نہیں ہے, میں اگر پاؤں دھو رہا ہوں تو اس کے پیچھے ایک مقصد ہے, اور تم میرے مقصد کو چیلنج نہ کرو, مشن میں رکاوٹ نہ بنو. تو لہٰذا بات وہ یہ کہ بار بار حضرت پطرس کو بتایا جا رہا ہے کہ تمہیں ایک بہت بڑے کام کے لیے بھیجا جانا ہے, تم نے جینٹائلز کے پاس جانا ہے, تم نے جوز کے پاس جانا ہے, اور تم نے بہت ساری تقاریر کرنی, تو اس کے لیے تمہیں تیار رہنا ہے, اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں تمہیں ہٹانی پڑیں گی. یعنی بڑا مقام پانے کے لیے آپ کو خادم کا سا لہجہ, بالکل خادم کی سی طبیعت ہونی چاہیے, کیونکہ لیڈر تو ہوں گے. لیکن کہتے ہیں کہ میں استاد ہو کر تمہاری جب پاؤں دھو سکتا ہوں تو تم ایسا کیوں نہیں کر سکتے. اب دیکھیے کہ اب یہ واقعہ ہے مسیح کے صلیب سے پہلے کا, ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیے کہ صلیب سے بعد کا واقعہ کیا ہے, کیا پطرس میں کچھ بدلاؤ آیا ہے یا نہیں آیا, تو اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت پطرس میں وہ کیا چینج آیا, جو کہ شاید اردو میں نہیں نظر آئے گا, تو ہم اس کے گریک کا سہارا لیں گے تھوڑا سا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر یوحنا 21 باب ہم دیکھیں, تو میں چاہوں گا کہ مطلب یوحنا 21 باب 15 سے 16 پڑھ لیجیے, میرا خیال 15 سے لے کے 17 تک اگر آپ اس کو پڑھ لیں تو ہم دیکھیں گے کہ کیا تبدیلی آئی ہے. اس تبدیلی کو ہم دیکھیں گے کہ بدقسمتی سے اردو میں نہیں نظر آ رہی, مگر یہ کہ ہم دیکھیں گے کہ ہے کیا تبدیلی. یوحنا 21 باب اس کی 15 سے 17. جب کھانا کھا چکے تو یسوع نے شماؤن پطرس سے کہا, اے شماؤن یوحنا کے بیٹے, کیا تو ان سے زیادہ مجھ سے محبت رکھتا ہے؟ اس نے اس سے کہا, خداوند, تو جانتا ہی ہے کہ میں تجھے عزیز رکھتا ہوں. اس نے اس سے کہا, تو میرے برے چرا. اس نے دوبارہ اس سے پھر کہا, اے شماؤن یوحنا کے بیٹے, کیا تو مجھ سے محبت رکھتا ہے؟ اس نے کہا, ہاں خداوند, تو جانتا ہی ہے کہ میں تجھ کو عزیز رکھتا ہوں. اس نے اس سے کہا, تو میری بھیڑوں کی گلابانی کر.
اس نے تیسری بار اس سے کہا، اے شمعون یوحنا کے بیٹے، کیا تو مجھے عزیز رکھتا ہے؟ چونکہ اس نے تیسری بار اس سے کہا کیا تو مجھے عزیز رکھتا ہے، اس سبب سے پطرس نے دلگیر ہو کر کہا، اے خداوند، تو سب کچھ جانتا ہے، تجھے معلوم ہی ہے کہ میں تجھے عزیز رکھتا ہوں. یسوع نے اس سے کہا، تو میری بھیڑیں چرا. میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تو جوان تھا تو آپ ہی اپنی کمر باندھتا تھا اور جہاں چاہتا تھا پھرتا تھا، مگر جب تو بوڑھا ہوگا تو اپنے ہاتھ لمبے کرے گا اور دوسرا شخص تیری کمر باندھے گا اور جہاں تو نہ چاہے گا وہاں تجھے لے جائے گا. یہاں عزیز ٹھیک نہیں ہے لفظ، وہ پیاری ہے لفظ، کیا تو مجھے پیار کرتا ہے، ڈو یو لو می. اچھا، اب جب یونانی میں آپ پڑھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں مسیح نے جان بوجھ کر ایک ایسا لفظ استعمال کیا جو کہ ہمیں اردو میں نہیں نظر آ رہا. اور مسیح نے کہا کہ آپ جانتے ہیں کہ یونانی زبان میں تقریباً چار لفظ ہوتے ہیں جو پیار کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ٹھیک ہے صاحب؟ ایروس، سورگے، فلیا اور اگاپے، ٹھیک ہے صاحب؟ تو باقی کو ہم چھوڑ کر اگر یہ لے لیں کہ اگاپے یعنی وہ محبت ہے جس کے لیے خدا کے لیے لفظ استعمال کیا گیا، خدا انسان سے اگاپے کرتا ہے، خدا انسان سے سیکشل محبت نہیں کرتا، ایروس نہیں کرتا، وہ کسی اس وجہ سے نہیں کرتا کہ کچھ مشابہت مل رہی ہے آپ کی کسی سے، وہ سورگے نہیں کرتا، وہ آپ سے فلیا تک نہیں کرتا. فلیا جو ہے، فلیا کی محبت سے مراد یہ ہے کہ انسانیت کی بنیاد پر، کہ صاحب میں کسی کا اگر کچھ مدد کر دیتا ہوں کسی کی انسانیت کی بنیاد پر تو میں یہ فلیا کر رہا ہوں. انسان سے پیار کرنا، یہ جس سے ہمارا فلنتھروپ لفظ نکلا ہے، تو یہ کہ یہ فلیا ہے انسان سے محبت. جب ہم خدا سے محبت کے لفظ بائبل میں دیکھتے ہیں تو وہ ہے اگاپے. تو کرائسٹ نے وہ جان بوجھ کے لفظ استعمال کیا اور کہا کہ پطرس، تم مجھ سے اگاپے کرتے ہو، یعنی وہ محبت جو خدا انسان سے کرتا ہے. تو حیرت کی بات ہے، آگے جواب پطرس کا یہ نہیں ہے کہ میں آپ سے اگاپے کرتا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں میں آپ سے فلیا کرتا ہوں. یعنی ان کو یہ اندازہ ہو گیا اب بڑھ کر نہیں بولنا. یعنی وہ محبت جس کا مقام بہت اونچا ہے وہ لفظ استعمال نہیں کرنا. یعنی آپ پطرس میں ایک چینج دیکھتے ہیں جو ہمیں اردو میں نظر نہیں آ رہا. پھر دوبارہ مسیح اس سے کہتے ہیں کہ اچھا، یہ لفظ استعمال کر دیا ہے، پھر کیا تو مجھ سے اگاپی کرتا ہے؟ دوبارہ مسیح نے وہی لفظ استعمال کیا، پھر وہی لفظ استعمال کیا، میں آپ سے فلیا کرتا ہوں. کیونکہ انہیں ڈر تھا کہ یہ اس کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، کیونکہ اگاپے کا لفظ استعمال کر دیا تو وہ قیمت ادا کرنی پڑے گی جو انہوں نے بعد میں کی، مگر پھر اس مقام پر پہنچ کر. جب اس مقام پر پہنچ گئے تو وہ قیمت ادا کرنی پڑی. پھر مسیح نے تیسری بار جب کہا کہ کیا تم مجھ سے پیار کرتا ہے، تو پھر مسیح نے اگاپے کا لفظ استعمال نہیں کیا. نہیں، پطرس نے نہیں کہا. پھر مسیح نے فلیا پر آ گئے، کیا تم مجھ سے فلیا کرتا ہے؟ تو پھر پطرس نے کہا، ہاں مالک. اب وہ دلگیر ہو گئے کہ بار بار مجھ سے پوچھ رہے ہیں. بات یاد آ گئی کیا؟ تین بار انکار کیا تھا، تو ایسا تو نہیں کہ بار بار مجھے وہ بات یاد دلائی جا رہی. تو ان کا دل جو ہے وہ رنجیدہ ہو گیا. دیکھیے، اس میں جو بہت امپورٹنٹ چیز دیکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت پطرس یہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ وہاں ان سے غلطی ہوئی ہے، مگر پھر بھی انکار نہیں کر رہے کہ مجھے آپ سے پیار ہے. وہ جانتے ہیں کہ پیار الگ بات ہے، وہ ریفلیکس ایکشن میں نے کچھ کر دیا، انکار کر دیا، دیٹ واز اے ریفلیکس ایکشن. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیار تو میں اب بھی کرتا ہوں. یعنی وہ پیار سے جو ہے وہ ان کو شک نہیں ہے اپنے پیار پر. دلگیر اس لیے ہو گئے کہ مالک نے تین بار کہہ دیا، کہیں واقعی میرا مقام اس جگہ سے زیادہ نیچے تو نہیں آ گیا. تو اسی لیے میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں یہ چیز دیکھنی ہے کہ حضرت پطرس میں جو چینج آیا، یہ میری نظر میں مطلب ایز اے ریڈر آف دا بائبل، تو میں سمجھتا ایز اے اسٹوڈنٹ آف دا بائبل، کہ میری سمجھ میں یہ آ رہا ہے کہ یہ پہلا وہ مقام تھا جب ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس میں چینج آیا. پطرس نے اس اوور ایسٹیمیشن کو سمجھ لیا اور سمجھ میں آ گیا کہ نہیں، میرا مقام یہ ہے، اب یہاں سے مجھے اونچا جانا ہے. ٹھیک ہے. اور آخری سوال جرم صاحب، کیونکہ وقت کی کمی ہے، مجھے ایک اندازہ ہے کہ پطرس کے بارے میں، حضرت پطرس کے بارے میں آپ مزید بھی بتانا چاہ رہے ہوں گے، لیکن کچھ ان کے بارے میں بات کی جا سکتی ہے، لیکن ابھی وقت کی کمی کے باعث صرف ان کی موت کے حوالے سے، کہ ان کے بارے میں ہمیں کوئی زیادہ معلومات لوگوں کے پاس نہیں ملتی، ہمیں نہیں ملتی ہیں، کیا کہتے ہیں اس سلسلے میں، کیا روایات موجود ہیں؟ سہیل، یہ کافی تبلیغ کرتے رہے پہلے تم، اس کے بعد 44 اور 50 کے درمیان جا کر اگرپا کے دور میں ان کو جیل ہوئی، مگر معجزانہ طور پر جو ہے وہ وہاں سے جو ہے وہ چلے گئے فرشتوں کی مدد سے، ان سے انہیں وہاں سے رہائی مل گئی. پھر یہ تبلیغ کرتے رہے اور مختلف شہروں میں جا جا کر معجزات بھی کرتے رہے، دو مردوں کو زندہ کرنے کا بھی
इनके पास एजाज़ है कि एक बच्चे को और एक जो है एक लंगड़े को ठीक किया और एक जो है 40 साल के आदमी को जो है ज़िंदा किया। तो उसके अलावा मतलब मौजज़ात भी हैं, तकरीर भी हैं और बेशुमार तब्दीलियां हैं। मसीह के लिए उन्होंने बेशुमार रूहों को जीता, मगर बिलाखिर गलबन सन 64 और 65 के दरमियान, और यही कुछ मतलब साल होंगे हज़रत पौलुस के भी कि जब इनको जो है रोम आते हुए फांसी दी गई। हम पढ़ते हैं मतलब अगर हम OCBS वगैरह को पढ़ लें, अर्ली चर्च फादर्स को, तो हमें अंदाज़ा होगा कि इनको फांसी जो दी गई, यानी एक तो वो हैं मतलब OCBS जो सन 2000 के बाद के हैं, यानी कि 3000 के बाद के हैं रादर, तो एक OCBS वो हैं जो पहली सदी के हैं, तो मैं पहली सदी के OCBS की बात कर रहा हूँ। तो उनको अगर हम पढ़ते हैं तो अंदाज़ा होता है कि आपको जो है वो सलीब दी गई रोम में, यानी हज़रत पत्रस को सलीब दी गई रोम में, और वहाँ पर उन्होंने कहा कि अगर आपने मुझे सलीब देनी है तो मुझे इस तरह ना दीजिए जैसे मेरे मालिक को दी थी, बल्कि मुझे अपसाइड डाउन कर यानी मेरी टांगें ऊपर और सर नीचे करके सलीब दी जाए, क्योंकि मैं वो मुकाम हासिल करना नहीं चाहता जो मेरे मालिक को मिला था, मैं उस मुकाम पर रहना नहीं चाहता। तो जैसे मैंने पहले कहा था, जब आप अगापे की हद तक पहुंच जाते हैं तो आपको कीमत अदा करनी पड़ती है, तो हज़रत पत्रस ने वो अगापे पर पहुँच कर वो कीमत अदा की। मैं इस सिलसिले में सर्च कर रहा था क्योंकि अभी एंडिंग नोट है, अभी प्रोग्राम ख़त्म हो रहा है, तो मुझे बहुत ज़्यादा ख्वाहिश थी ये जानने की कि कब हज़रत पत्रस जो हैं रोम जा सकते हैं, कब ऐसा दौर हो सकता है। तो हमें नज़र आता है कि सन 44 ईस्वी में हेरोदेस अग्रिप्पा ने जो मसीही थे इनके ख़िलाफ़ इज़हार-ए-सानी का सिलसिला शुरू किया। यहूदियों ने जो मसीहों के ऊपर पहली इज़हार-ए-सानी की यरूशलेम से शुरू हुई, तो कहा ये जाता है कि ये वो दौर था जब हज़रत पत्रस कुछ अरसे के लिए वहाँ से यरूशलेम से चले गए थे, हज़रत याकूब के हवाले से जो जनाब मसीह के कज़न थे उनके पास ये अपना मनसब उनको दिया और फिर वो वहाँ चले गए। तो ये एक छोटा सा नोट है। नाज़रीन, इस प्रोग्राम को यहीं ख़त्म करते हैं। बहुत कुछ है रसूलों के बारे में कहने के लिए, और हमने कहना है, बताना है कि मसीहत आप तक कैसे पहुँची। और एंडिंग नोट पर इसके अलावा एक छोटी सी बात, जो लोग एतराज़ करते हैं कि ये सारी बातें जो हैं ये मुँह ज़ुबानी बातें रवायात हैं, तो ये किताब है, इसको ज़रूर पढ़िएगा, और इसका पेज नंबर 99 है, तो आपको पता चलेगा कि तारीख, आज की तारीख और ज़माने कदीम में जो तारीख लिखी जा रही थी उसके मुआखिज़ क्या थे, वो मवाद क्या था। तो आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि सिर्फ़ आम बातें कह देने से आपकी कोई वक़्त नहीं होती है उन बातों की, आपकी नहीं, आपकी बातों की, लेकिन आप जो किसी स्कॉलर को कोट करते हैं वो बहुत ज़रूरी है। यह आप ज़रूर पढ़िए, आपको अंदाज़ा होगा कि आज की तारीख में और ज़माने कदीम की तारीख में क्या फ़र्क है। इसके साथ प्रोग्राम को ख़त्म करते हैं। शुक्रिया।